کراچی اسٹوڈنٹ فیڈریشن آف پاکستان کے مرکزی رکن محمد ذیشان مناظر نے پاکستان میں تعلیمی مثال کے حوالے سے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا کہ تعلیم ہر انسان کا بنیادی حق ہے، یہ ایسی طاقت ہے جو کسی شخص کو بے روزگاری کے اندھیرے سے واقفیت کی روشنی میں ڈھونڈتی ہے۔ عام معنوں میں تعلیم ایک نسل سے اگلے تک علم، عادات اور مہارت کی منتقلی ہے۔ تاہم ہمارے ملک میں تعلیم صرف کتابوں سے علم حاصل کرنے کے آرٹ کے طور پر لیا جاتا ہے۔ یہ پاکستان میں تعلیمی تباہی کا سب سے اہم سبب ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ اسماعیل رانا، راز 24 نیوز، کراچی۔